बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ इजाज़ भट्ट और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कल तहरीके अदम एतमाद कौमी असम्बली में जमा करवा दी गई। तहरीके अदम एतमाद के जमा होने के बाद कौमी असम्बली के स्पीकर असद कैसर से जब सवाल पूछा गया कि इस अदम एतमाद की तहरीक की वोटिंग तक कितना वक्त लगेगा, तो उन्होंने कहा कि सबसे पहली बात यह है कि ये जमहूरी हक है अपोजिशन का अदम एतमाद की तहरीक जमा करवाना। उन्होंने कहा कि इब्तदाई मराहल में इसकी प्रिपरेशन के लिए 7 दिन लगते हैं और असद कैसर जो कौमी असम्बली के स्पीकर हैं उनके पास 14 दिन का कानूनी तौर पे हक है, या उनके पास एक वक्त की पाबंदी है कि वो 14 दिन के अंदर अंदर पाबंद हैं कि वो तहरीके अदम एतमाद के सिलसिले में कौमी असम्बली का इजलास बुलाएं। और कौमी असम्बली का जो इजलास है उसके बुलाने के इब्तदाई 3 दिनों में उस पर बहस होती है। उसके बाद कौमी असम्बली के स्पीकर जो हैं वो कह सकते हैं कि जो इस अदम एतमाद की तहरीक के हक में हैं वो एक तरफ हो जाएं और जो हुकूमत या वज़ीर आज़म के साथ हैं वो लोग एक तरफ हो जाएं। फिर उनकी गिनती की जाएगी और जैसे ही अगर वज़ीर आज़म के खिलाफ ज़्यादा मेंबरान हुए तो वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे। फिर उसी वक्त या उससे अगले रोज़ दोबारा नए वज़ीर आज़म के लिए इलेक्शन होंगे कौमी असम्बली के अंदर ही। तो तहरीके अदम एतमाद लगभग 3 हफ्ते का टाइम लेगी, 3 हफ्ते तक ये गेम रहेगी। और वजीर आज़म इमरान खान इस सिलसिले में बिल्कुल पुरएतमाद हैं और उन्हें किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है। उन्होंने कल मीडिया से बात करते हुए कहा कि जो तहरीके अदम एतमाद है इस सिलसिले में हमारे मेंबरान को 15 से 18 करोड़ रुपया देने की ऑफर की गई कि आप हमारे साथ शामिल हो जाएं। और वजीर आज़म ने ये कहा कि उन मेंबरान ने आके हमें बताया कि हमें ये ऑफर्स की जा रही हैं अपोजिशन की जानिब से। तो वजीर आज़म इमरान खान का कहना है कि अब ये नर्व की गेम है, एसाब की गेम है और मैं एसाब की गेम का मास्टर हूं। तो अब मैं जो अपोजिशन के साथ करूंगा वो अपोजिशन को अच्छे तरीके से समझ आएगी और पता चलेगा। और उन्होंने कहा मैं इनको ऐसी शिकस्त दूंगा कि 2028 के इलेक्शन तक अपोजिशन सर उठाने के काबिल नहीं रहेगी। बज़ाहिर लगता भी ऐसा है क्योंकि कल 8 जो कौमी असम्बली के मेंबरान थे अपोजिशन के, उन्होंने मिलना था वफाकी वज़रा से। उनमें से 2 वज़रा आ गए और उन्होंने मुलाकात कर ली वफाकी वज़रा से, और जो 6 थे उनकी फोन पे ही बात हुई, मामला तय हो गए फोन के ऊपर उनके। और किसी भी वक्त ये 8 जो अपोजिशन के मेंबरान हैं किसी भी वक्त ऐलान कर सकते हैं कि हम इस तहरीक का हिस्सा नहीं है बल्कि हम इमरान खान का साथ देंगे, अदम एतमाद के खिलाफ जाएंगे। और एक मेंबर जो कौमी असम्बली के हैं JUI फे के बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, उन्होंने कहा कि मैंने अपनी आंखों से पैसा चलता हुआ देखा है और मुझे लग रहा है कि इसमें बैरूनी ताकतें मुलव्विस हैं, इसलिए मैं इमरान खान का तो साथ नहीं दे सकता लेकिन मैं मुल्क पाकिस्तान का साथ नहीं छोड़ सकता, इसलिए मैं तहरीके अदम एतमाद का हिस्सा नहीं बनूंगा इमरान खान के खिलाफ। और जब कल इमरान खान से पूछा गया कि क्या आपको लगता है कि इसमें कोई बैरूनी हाथ मुलव्वस है, उन्होंने कहा हैंड नहीं, हैंड्स मुलव्वस हैं इस अदम एतमाद की तहरीक के अंदर। तो इस तरह एक और भी रुकन है जो अपोजिशन के हैं और वो भी जल्दी शायद ऐलान कर दें। तो इस तरह 10 लोग जो हैं अपोजिशन के वो मिल जाएंगे हुकूमत के साथ। और इस तरह अपोजिशन के चूंकि इस वक्त 162 अरकान हैं, तो अगर ये 10 निकाल दें तो बीच में फिर पीछे अपोजिशन के पास 152 अरकान रह जाते हैं। अब 152 अरकान के बाद अपोजिशन को जरूरत पड़ेगी 20 अरकान की मजीद। तो 20 अरकान तोड़ना हुकूमत से ये मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन है।
لیکن اپوزیشن چونکہ ہوپفل ہے کہ ہم عدم اعتماد میں کامیاب ہوں گے، تو یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اس میں 20-21 دن، مجھے لگتا ہے کہ 20-21 دن عدم اعتماد ہونے تک لگ جائیں گے، اور پتہ چلے گا کہ یہ عدم اعتماد کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے دن سے ہی بتایا تھا کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو۔ اب چونکہ اپوزیشن کے لوگ بھی ٹوٹ کر حکومت کی طرف آ رہے ہیں، جس طرح میں نے 10 لوگوں کا ابھی ذکر کیا ہے، تو یہ 10 لوگ حکومت کی طرف آ گئے ہیں۔ مزید لوگ بھی آ سکتے ہیں کیونکہ ابھی 20 دن کا وقت باقی ہے عدم اعتماد کی ووٹنگ میں۔ یہ میں پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اتنا ٹائم لگ جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو 20 دنوں میں اگر اپوزیشن حکومتی ممبران کو توڑنے کی کوشش کر رہی ہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس طرح بیرونی ہاتھ اس میں ملوث ہونا بتائے جا رہے ہیں، تو جتنے بھی ملک پاکستان کے وفادار MNAs ہیں وہ اس تحریک کے خلاف چلے جائیں اور وہ عمران خان کا ساتھ دے دیں اور تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جائے۔ اور پہلے کافی دفعہ ہو چکا ہے کہ کسی قسم کی قانون سازی ہوئی ہے اور اپوزیشن اس کے خلاف گئی ہے تو اپوزیشن کے بندے ہی غائب ہو گئے، اور عین ممکن ہے کہ عدم اعتماد کے روز بھی اپوزیشن کے بندے غائب ہو جائیں۔ اور سینٹ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ سینٹ میں جب بھی کوئی قانون سازی کی جاتی ہے یا کوئی بھی بل پیش کرتی ہے حکومت اور اپوزیشن نے اس کی مخالفت کرنی ہوتی ہے تو اپوزیشن کے بندے غائب ہو جاتے ہیں۔ تو قومی اسمبلی میں جہاں ان کی اکثریت نہیں ہے وہاں پہ یہ لوگ اپنے بندے کیسے پورے کر پائیں گے، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ ادھر عمران خان نے تقریباً 3 پارٹیز کو تو کنٹرول کر لیا ہے، آج پہنچ گئے ہیں کراچی میں اور MQM کے ممبران سے ملاقات کر رہے ہیں اور ہوپ فل ہے وزیر اعظم کے MQM کے ساتھ جو مسائل ہیں وہ انہیں حل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور اپوزیشن عدم اعتماد کی تحریک میں حکومت کے خلاف نہیں جائے گی۔ اسی طرح جو اراکین ہیں دوسری پارٹیز کے جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے تو نہیں ہے لیکن پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی ہیں، سب کا تقریباً سب کا یہی کہنا ہے کہ ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم نے اچھا وقت بھی حکومت کے ساتھ دیکھا اور مشکل وقت میں بھی ہم حکومت کے ساتھ رہیں گے۔ اب میں پہلے بھی پورے وثوق سے کہہ چکا تھا، اب بھی کہتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا یہ تحریک عدم اعتماد عمران خان صاحب کے خلاف کامیاب ہو، کیونکہ اس سے پہلے بھی کبھی کسی وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوئی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ عدم اعتماد کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ دوسرا، علیم خان صاحب کی جب جہانگیر ترین خان صاحب کے گروپ میں انٹری ہوئی ہے تو اپوزیشن بغلیں بجا رہی ہے کہ علیم خان صاحب کی چونکہ جہانگیر ترین خان صاحب کے گروپ میں انٹری ہو رہی ہے تو ان کے لیے یہ بہت اچھا ہے، لیکن میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ علیم خان صاحب ایسے بندے نہیں ہیں جو کہ عمران خان صاحب کے خلاف چلے جائیں۔ تو یقینی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ جہانگیر ترین خان صاحب گروپ کو منانا اب حکومت کے لیے اور زیادہ آسان ہو گیا ہے کہ علیم خان صاحب اس گروپ میں شامل ہو گئے ہیں تو زیادہ آسانی رہے گی۔ کل وزیر اعظم نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ میں جہانگیر ترین کو اچھی طرح جانتا ہوں، وہ کبھی بھی چوروں اور ڈاکوؤں کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اور عمران خان صاحب نے جو ایک بات کہی کہ ہمارے جو ممبران ہیں ان کو 15 سے 18 کروڑ روپے تک کی آفر کی جا رہی ہے، تو وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے ان سے کہا کہ ان لوگوں کے پاس تو حرام کا پیسہ، آپ ان سے پیسہ لے لیں اور ان سے لوگوں میں یہ غریب لوگوں میں یہ پیسہ بانٹ دیں، اس کو یوٹیلائز کریں اچھے کاموں کے لیے، کیونکہ ان کے پاس تو حرام کا پیسہ ہے، اس لیے وہ اس طرح یہ پیسہ بانٹنے کی کوشش میں ہے۔ اب دیکھنا یہ عدم اعتماد کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ خدا حافظ۔